کہ لوگوں کو تو بات کرنی ہے، کوئی بولتا ہے کہ اچھا کرتی ہو، کوئی بولتا ہے کہ نہیں کرتے ہو، ہم اس کی طرف دھیان نہیں دیتے ہیں، جو ہمارا ہے ہمارے پاس ہے اس کو ہم پک اس کو ہم نے پکڑا، اور ہماری یہی کوشش ہے کہ ہم اس کو آگے لے جائیں گے۔ ہم نے 2015 میں اسٹارٹ کی یہ جرنی، اس کے بعد میں نے 10th 12th کلیئر کیا، اور خوش قسمتی کی بات یہ ہے کہ ہماری جو کشمیر یونیورسٹی ہے وہاں پہ اس کو مطلب لایا گیا تھا، تو میں نے پھر وہاں ایڈمیشن کیا۔ ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم محنت کریں، گورنمنٹ کو بھی اس کی طرف راغب ہونا چاہیے، کیونکہ اگر وہ میں 10-20 کی بات نہیں کروں گی، 1-2 اسکول اگر کھل جائیں گے جو ہم اس کے ساتھ وابستہ ہے، اور بھی لوگ اس کے ساتھ وابستہ ہے، اگر ایک تو ان کو روزگار ملے گا، دوسرا لوگ اس کی طرف راغب ہو جائیں گے اور وہ آئیں گے، سیکھیں گے، اور یہ کبھی نہیں مرے گا۔ جب ہم پریکٹس کرتے ہیں تو اس ٹائم انسان کا روح زندہ ہوتا ہے، یہ ہماری ٹریڈیشنل کلچر کی وراثت ہے، ہم اسے آگے بڑھانا چاہتے ہیں۔ انسان پریکٹس جب کرتا ہے نا تو روح کو سکون آتا ہے، میں سچ بتا رہی ہوں، جب ہم پریکٹس کر یا میں اکیلی ہوتی ہوں تو گھر میں تو کمرے میں جاتی ہوں اور پریکٹس کرتی ہوں تو بہت مزہ آتا ہے، روح کو سکون ملتا ہے۔ اگر جواب نہیں ملا تو ہم گھر میں ہی سکول کھولیں گے، بچوں کو سکھائیں گے تاکہ یہ کم نہ ہو سکے، آگے بڑھائیں گے انشاءاللہ، اس کو کبھی اس کو مرنے نہیں دیں گے، کیونکہ یہ ہمارا ٹریڈیشنل فن ہے، اس لیے اسے آگے بڑھائیں گے۔ گورنمنٹ کا کوئی سپورٹ اب تک نہیں ہے، جو بھی ہم نے کیا وہ خود ہی کیا، بس اسکول کے تھرو ایک ہی پرفارم کیا، وہ مطلب اسکول کے ہی تھرو تھا، باقی کوئی نہیں ہے۔